तक कोई भी एक आदमी, कोई भी एक पार्टी अपने जलसे नहीं कर पा रही। तो आई थिंक मैंने पहले भी ये कहा था कि ये पिक एंड चूज़ होगा। अगर आप इसे इलेक्शन कहें तो मैं इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। मेरी नज़र में ये स्ट्रेट सिलेक्शन है। तो मैंने आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोगों से अभी भी वज़ीर अज़म बनाने के चक्कर में हैं, 10 साल लाने के चक्कर में हैं, पता नहीं वो कैसे चाट पड़ते हैं डोंट नो पर बड़े कमाल के क्या उसे कहते हैं, एंकर हैं घुमाने वाले। देखिए, हमें पीटीआई वाले हमारे ख़िलाफ़ होते हैं, नून लीग वाले हमारे ख़िलाफ़ होते हैं, हमें उनसे कोई कंसर्न नहीं है। जो चार्ट लिखा हमारा काम है वो पढ़ना, दैट्स इट। साइलेंट जिस तरह एक आदमी ठीक है कि ऐसे नाम कि इमरान खान इज़ इमरान खान, दैट्स इट। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं मुअज़्ज़म खान साहब ने जी लास्ट प्रेडिक्शन ये की थी कि जी पीटीआई होगी, इमरान खान नहीं होंगे। खान साहब अभी मुश्किलात का शिकार ही हैं। मियाँ साहब जो सा है तैयारियाँ पे तैयारियाँ कर रहे हैं, सारी आसानियाँ मियाँ साहब को मिल रही हैं। और जरदारी साहब अभी खामोश हैं, मगर कुछ हलचल नहीं हो रही। देखते हैं उनकी तरफ से हलचल क्या होती है। अब नेक्स्ट सियासत में क्या होने जा रहा है, मुअज़्ज़म साहब से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सर, सियासत बड़ी गर्म हुई हुई है। खान साहब जो सा है ना, हर जगह से रिजेक्ट हो रहे हैं। NA 89 से भी हुए, लाहौर से भी हुए, और मियाँ साहब के NA 130 से कागजात जमा हो गए हैं। अब आगे मियाँ साहब के लिए आसानियाँ ही आसानियाँ। जी, मैंने पहले भी ये कहा था कि जो पाकिस्तान की तारीख में ये जो इलेक्शन होने जा रहे हैं ये बड़े अजीब व गरीबी किस्म के इलेक्शंस होंगे अगर हुए। और बहुत सारे लोग ये है इस वजह से है कि अगर आप देखें तो इस वक्त तक कोई भी एक आदमी, कोई भी एक पार्टी अपने जलसे नहीं कर पा रही। पीटीआई पर तो वो गुज़श्ता कई महीनों से कोशिश ये कर रहे हैं कि ये ख़त्म हो जाए। उनके लोग पकड़े जा रहे हैं, उनके रिजेक्ट किया जा रहा है उनको। कोई भी उनके लिए फील्ड जो है वो ओपन नहीं है। इसी तरह नून लीग के कुछ अफराद हैं जो कोशिशें कर रहे हैं, मगर जिसने भी जलसा करने की कोशिश की है उन सारों को लोग अब पढ़ रहे हैं। अगर आपने कल की अगर ख़बर देखी हो तो एक नून लीग के माशाल्लाह बड़े वो शेखुपुरा से हैं, बड़े फेमस पॉलिटिशियंस हैं, वो लोगों में गए और लोगों ने उनको पकड़ लिया। तो आई थिंक मैंने पहले भी ये कहा था कि ये पिक एंड चूज़ होगा। अगर आप इसे इलेक्शन कहें तो मैं इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। मेरी नज़र में ये स्ट्रेट सिलेक्शन है। और अगर सिलेक्शन है तो फिर आप किस चीज़ को डेमोक्रेसी कहते हैं या किस तरीके से आप सियासत कहते हैं। तो ये अगर बात होती है तो मैंने अनफॉर्चुनेटली जो अभी प्लानरी कंडीशन पाकिस्तान की आगे बन रही है, अगर ये 8 जनवरी को इलेक्शन हो गए तो फेबररी वुड बी मोर क्रिटिकल। तो और वहीं से पहले दिन से ही ये इख्तलाफात शुरू हो जाएंगे और सारे जिसे कहते हैं कि लेने के देने पड़ जाएंगे। तो आई थिंक दिस इज़ नॉट द वे टू परफॉर्म द इलेक्शंस, और ये चीज़ें ठीक नहीं हैं। सर, बिल्कुल ही ठंडा इलेक्शन, कोई कंपेन नहीं है, कोई कंपेन के लिए बाहर नहीं आ रहा। ना सोशल मीडिया पे भी, बहुत सोशल मीडिया पे चलने से थोड़ा बहुत चल रहा है, मगर सिर्फ पार्टी कॉर्नर मीटिंग्स हो रही हैं पार्टी की, और कुछ भी नहीं है। इलेक्शन के वो जैसे जलसे हर जगह पे होते हैं, वो वही वो। मैंने तो अपनी ज़िंदगी में कभी ऐसा कोई इलेक्शन नहीं जी। देखा जिसमें इतनी ठंड हो हाँ जी। और हाल में सारे आराम से अपने अपने घरों में बैठे हों और बिल्कुल। कहीं भी कोई पॉलिटिकल स्ट्रेट एक्टिविटी ना हो। बिल्कुल। अच्छा सर, खान साहब की बात करें तो खान साहब के दो जगह से कागजात नामजदगी जो सा है रिजेक्ट हो चुके हैं, और खान साहब के ऊपर ये हो रहा है कि जी सज़ा याफ्ता वाल का कागजात नामजदगी जमा नहीं होंगे। ता तो क्या ये इस बार इलेक्शन में कहीं हिस्सा लेते नज़र आ रहे हैं या नहीं आ रहे, कि कागजात जमा हो पाएंगे कि नहीं? देखिए, मेरा तो वही है कि सेम फिक्रा है कि पीटीआई के लोग और पीटीआई एग्जिस्ट करेगी, लेकिन इमरान खान साहब नहीं होंगे। तो मैंने आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोगों से अभी भी वज़ीर अज़म बनाने के चक्कर में हैं, 10 साल लाने के चक्कर में हैं, पता नहीं वो कैसे चाट पड़ते हैं डोंट नो पर कहीं भी उनके आने का ऐसा कोई सिनेरियो नज़र नहीं आता। तो सर, वो पीटीआई होगी, इमरान खान नहीं होंगे। अब तो कहीं ऐसा लग रहा है कि पीटीआई भी नहीं होगी, जैसे कागजात नामजदगी हर किसी के रिजेक्ट हो रहे हैं। देखिए, हर किसी के रिजेक्ट तो खैर नहीं हो सकते, एक आदमी अगर हो गया तो उसको वोट तो पड़ेंगे ही, तो वो पीटीआई वाले ही देंगे। बिल्कुल। तो इसलिए कि पीटीआई तो होगी ही, मैंने बार बार कहा, मगर इमरान खान एज ए पोलिटिकल लीडर नहीं होंगे। तो सर, वकला का क्या किरदार देख रहे हैं आगे, क्योंकि वकला अज़हर सदीक साहब ने भी अपने कागजात नामजदगी जमा कराए हैं, उधर से और भी काफ़ी वकला हैं जो इसमें हिस्सा ले रहे हैं।
دیکھیں وکلا تو اس لیے اگر الیکشن میں حصہ لیتے ہیں تو یہ اچھی بات ہے کہ لا کی جو ہے وہ ایک اسٹرینگتھ امپروو ہونی چاہیے. تو یہ یہاں تک ٹھیک ہے. اگر آپ یہ کہیں کہ وہ ایک تحریک بن کر کوئی ان میں سے ایسا تحریک چلا دے گا کہ وہ گورنمنٹ لے اڑے گا, یہ پاسبل نہیں. خان صاحب جیل میں ہیں اور جیل میں بیٹھ کے سیاست کر رہے ہیں. تو جب آدمی جیل میں بیٹھ کر سیاست کر رہا ہے اور ایکٹیو سیاست نہیں کر رہا تو وہ سیاست کا کیا فائدہ ہے؟ آپ کو لگ رہا نہیں ہے کہ وہ زیادہ اچھے پولیٹیشین بن کے باہر نکلیں گے؟ بڑے کمال کے کیا اسے کہتے ہیں اینکر ہیں گھمانے والے. ایک پولیٹیشین یا ایک کرکٹر ہمیشہ کرکٹر ہی رہتا ہے, پولیٹیشین ہمیشہ پولیٹیشین ہی رہتا ہے. بہت اچھے بن کر نکلنے سے مراد یہ کہ اگر آپ یہ دیکھیں ان کا کوئی فیوچر ہوگا تو ڈونٹ سی ہز فیوچر. خان صاحب کب تک اقتدار میں آنے کے چانسز ہیں؟ میں نے تو آپ کو بڑی دفعہ کہا کہ مجھے تو بالکل بھی, اگر ان کا چارٹ دیکھیں تو پلانٹری کنڈیشن ایسی نہیں ہے کہ وہ کبھی بھی ایز اے لیڈر اور ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان بنتا ہوا ہم انہیں دیکھیں. مشکل ہے. بڑی بات کر رہے ہیں آپ. یہ میں نے ہمیشہ ہی کہی ہے. دیکھیں کہ پی ٹی آئی والے فینز آپ کے خلاف ہو جائیں گے سارے. دیکھیں ہمیں پی ٹی آئی والے ہمارے خلاف ہوتے ہیں, نون لیگ والے ہمارے خلاف ہوتے ہیں, ہمیں ان سے کوئی کنسرن نہیں ہے. جو چارٹ لکھا ہمارا کام ہے وہ پڑھنا, دیٹس اٹ. میں نے کون سی کوئی سیاست جا کر کھیلنی ہے یا میں نے جا کر کوئی پی ٹی آئی سے ووٹ مانگنے ہے, میں نے نون لیگ سے فیورز مانگنی ہے. نو. چارٹ کیا کہہ رہا ہے کہ عمران خان کی سیاست ختم؟ ہز چیپٹر از کلوزڈ. میں نے اس پر کئی ایک ویڈیو بنائی جس میں نے کہا ہز چیپٹر از کلوزڈ, ہز ہسٹری ناؤ. بڑی بات کر رہے ہیں, مجھے بھی پریشان کر دیا آپ نے. دیکھیں میں آپ کو بھی یہ بات بتاؤں, عمران خان ایز اے ہیومن بینگ از ڈفرینٹ. ایز اے کرکٹر ہی واز الٹیمیٹ. اس سے بڑا کرکٹر پاکستان میں کبھی کوئی پیدا نہیں ہوا. ایز اے اگر آل راؤنڈر دیکھیں تو میں بھی اس کے عمران خان کا بہت بڑا فین رہا ہوں. میں نے ان کے ساتھ کرکٹ کھیلی, لیکن فین ہونا کرکٹ کا اور پولیٹکس میں آنا یہ دو الگ الگ پروفیشنز ہیں, الگ الگ چیزیں ہیں. تو اس لیے کرکٹر ہیں وہ فیمس ہمیشہ رہیں گے, لیکن وہ ایز اے پولیٹیشین بہت فیمس ہو جائیں گے اور آگے جا کر کوئی پارٹ پلے کریں گے, یہ مشکل ہوگا. سر پولیٹکس میں فیوچر نہیں ہے ان کا, تو پھر فیوچر کیا ہے؟ سائلنٹ. جس طرح ایک آدمی ٹھیک ہے کہ ایز اے نام کہ عمران خان از عمران خان, دیٹس اٹ. ٹریول ہے ان کا. ہاں وہ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا تھا, مڈ 2024 جب چڑھے گا اس وقت جا کر ان کو پاکستان سے باہر جانے کے آپشنس اس طریقے سے ملیں گے کہ کوئی ان کو باہر سے آئے, آ کر ان کے فیور میں کوئی بیان دے, ان کی سپورٹ کرے, ان کو لے جائے. یعنی کہ یہ باہر جاتے ہی نظر آ رہے ہیں. ہاں جی, یہ مل کے بعد جائیں گے بھائی. تو ان کے کیسز کا کیا ہوگا؟ کیسز گریجولی ریموو ہو جائیں گے, گریجولی, ناٹ سڈنلی. جی بڑی خبر ہے کہ جی خان صاحب جون سا ہے فیوچر سیاست میں کچھ بھی نہیں ہے, دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے سیاست میں. اچھا سر, زرداری صاحب جون سا ہے نا الیکشن سے پہلے بالکل خاموش ہیں, کون سا پتہ کھیلنے لگے ہیں یا کوئی پارٹی ان کو ساتھ ملنا نہیں چاہ رہی ان کے ساتھ؟ دیکھیں مجھے نہیں یہ پتا کہ وہ کون سا پتہ کھیلیں گے, لیکن آئی تھنک کیونکہ انہیں ہمیشہ سے سیاست میں ایک بڑا ڈفرینٹ رول مانا گیا ہے, رول ماڈل مانا گیا ہے بلکہ وڈ سے, تو کہیں نہ کہیں ہاں کہیں نہ کہیں لوگوں نے سیاست کی یونیورسٹی بھی کہتے ہیں, تو گریجولی کہیں نہ کہیں وہ اپنا کام کریں گے اور ان کی پولیٹکس تو رہے گی, کیونکہ جب تک بھٹو خاندان ہے, جب تک سندھ ہے تو بھٹو زندہ. بھٹو اور بلاول صاحب کا ذائچہ کیا کہتا؟ ہاں تو وہی ہے کہ انہیں وہ جس طرح وہ پہلے ڈیزگنیشن تھا ان کا فارن منسٹر, ان کو وہ بنا دیں گے. اچھا پھر نہیں بنے گے. اچھا پھر پی ٹی آئی کو کون سنبھالتا نظر آ رہا ہے؟ شاہ محمود قریشی بھی ہیں, علی محمد خان بھی ہیں اور ان کی اپنی فیملی ممبرس بھی ہیں, تو پی ٹی آئی کو کون سنبھالتا نظر آتا ہے؟ پہلے بھی کہا تھا کہ اگر پی ٹی آئی کوئی عورت سنبھالے اور وہ بشرا بی بی نہ ہوں تو پھر وہ چل جائے گی. اگر لائرز انہیں سنبھال کر چلتے ہیں تو آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ چلے گی. تو یہ کیا چلے گی سیاست اس طرح کی کہ ہو سکتا ہے کہ ان کے بیٹے آ کر کچھ اس میں کردار ادا کریں؟ آئی ڈونٹ تھنک کہ ان میں سے کوئی آ کر پارٹ پلے کر سکتا ہے پالیٹکس کو آگے بڑھانے کے لیے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ وہ عمران خان کی کوئی انڈیویجول سپورٹ کر دیں, یہ ہو سکتا ہے, لیکن وہ پالیٹکس میں آ کر پالیٹکس کو آگے بڑھائیں اور پارٹی کو ٹیک اوور کریں, یہ چانسز نہیں. استحکام پارٹی کا کیا سٹینڈ دیکھ رہے ہیں؟ اسی طرح جس طرح نارملی لوگ آتے ہیں جاتے ہیں, اسی طرح پارٹیاں چلتی ہیں, بنتی ہیں, اسی طرح بنتی رہتی ہیں. بہت شکریہ سر. اچھا سر, آخری کوشچن, صرف پرویز الہی صاحب کا چارٹ کیا کہتا ہے کہ پرویز الہی صاحب آگے پولیٹکس کو جوائن کر سکتے ہیں یا پی ٹی آئی کو کس طرح سے آگے لے کے چل سکتے ہیں؟ دیکھیے وہ تو پی ٹی آئی میں تو کبھی نہیں تھے, آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ پی ٹی آئی میں تھے.
تو ان کی اپنی انڈیویجول سیاست ہے وہ چلتی رہے گی. اس کا پی ٹی آئی سے کیا تعلق ہے؟ نہیں اب ایک پارٹی انہوں نے جوائن کی ہوئی ہے نا, پی ٹی آئی کے حصہ ہے نا وہ. اگر وہ اس طرح کا حصہ ہے تو وہ اسی طرح کا حصہ رہیں گے. اگر وہ آپ یہ سمجھیں کہ وہ لیڈر بن کر آئیں گے, آئی ڈونٹ تھنک. شیخ رشید صاحب کے کاغذات نامزدگی بھی مسترد ہو گئے ہیں, اب ان کو بھی الیکشن نہیں لڑنے دیا جا رہا, ان کا کیا ہے ذائچہ؟ دیکھیں, شیخ رشید صاحب سے ہمارے تعلقات بہت پرانے ہیں, بہت سالوں سے ہیں. اور جب بھی ان کا کوئی پوسٹر لگتا تھا نا الیکشن میں تو اس پر لکھا جاتا تھا مقدر کا سکندر. آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ نہیں؟ تو ایک ہر ٹائم کی آئی تھنک کہ کوئی نہ کوئی ایک ٹائم لمٹ ہوتی ہے, تو اس ٹائم لمٹ از اوور ناؤ. تو اب ان کا ذائچہ مشکلات میں؟ نہیں, مشکلات میں نہیں ہوتا, ایک آدمی فیصلہ کر لیتا ہے کہ یار اب کافی ہو گیا, اتنا ہی کافی ہے. بہت شکریہ. دیکھیں سر کا یہی کہنا ہے کہ جی میاں صاحب جون سا ہے عوام میں آئیں گے تو کچھ ہوگا, مگر وہ عوام میں آ نہیں رہے کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ رسپانس نہیں آنا. خان صاحب کے بارے میں انہوں نے کہا جی خان صاحب کا سیاست میں کوئی فیوچر نہیں ہے. دیکھتے ہیں جی اب خان صاحب کا فیوچر کیا بنتا ہے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.